टीसीएस का स्टेटमेंट आपने देखा होगा कि उस लड़की का ताल्लुक एचआर से, ना वो एचआर में काम करती थी ना एचआर डिपार्टमेंट। टीसीएस का स्टेटमेंट है, मेरा नहीं है। दूसरा ये है कि 9 एफआईआर रजिस्टर हुए, जिसमें एक एफआईआर में इस लड़की के ऊपर हर्टिंग रिलीजियस सेंटिमेंट का एक नाम लिखा गया। और तीसरी बात यह है कि इसका एफआईआर से पहले ही उसका ट्रांसफर हो गया, फिर वो उस कंपनी से ताल्लुक भी नहीं है। और जो कंप्लेनेंट है इस केस में वो रूलिंग पार्टी का मेंबर है, उससे उसका ताल्लुक है। और चौथी बात यह है कि अभी तो कोई वर्डिक्ट नहीं दे सकते कोई भी। हम इस बात का खंडन करते कि बाज लोग जो है इसको ट्रायल बाय मीडिया कर रहे हैं, और अगर मीडिया जज ज्यूरी का काम करेगा तो बहुत खतरनाक बात ही है। और एफआईआर में अगर आप देखेंगे तो एफआईआर में लिखा गया कि उसके घर से एक बुरखा मिला, ये प्रूफ बता रहे हैं, बुरखा मिला, और एक नकाब मिला। तो नकाब को कैसा टाई करते बांधते पीछे से, वो मिला। और तीसरा वो बता रहे कि एक प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किताब मिली। तो बुरखा मेरे को नहीं मालूम कि कब से बुरखा वो हो गया कि ऑब्जेक्शनेबल बोलिए या इलीगल आर्टिकल है वो। कब से नकाब ये हो गया कि भाई वो माने ऑफेंस उसमें डाल सकते क्या किसी उसमें। तीसरी बात यह है कि कब से प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में किताब अगर मिलती है तो वो क्या है वो। मैं आपको तारीख में पीछे लेके जा रहा हूं, आप गूगल में सर्च कर लीजिए। दिल्ली में ऐसा ही मुस्लिम बच्चों को पकड़े थे और क्या डाले थे वहां पे दिल्ली पुलिस कि इनके घर से मिर्जा गालिब की किताब मिली इसलिए टेररिस्ट है लोग। मिर्जा गालिब की किताब मिली इसलिए टेररिस्ट है वो लोग। बाद में कोर्ट ने उसको नकार दिया। अभी इलाहाबाद हाई कोर्ट का एक जजमेंट 3 दिन पहले का देख लीजिए। किसी ने एक उर्दू शेर लिख दिया तो कोर्ट ने कहा कि शेर लिखे तो क्या मतलब है। तो हमको पूरा यकीन है कि अदालत इंसाफ करेगा इंशाअल्लाह, और ये इस बच्ची को बेकसूर करार देगा। ये कोई केस उसके ऊपर टिकने वाला नहीं है इंशाअल्लाह ताला। और ये सब एक मंसूबाबंद तरीके से जो मुसलमानों में जो पढ़े लिखे लड़के लड़कियां हैं उनको परेशान करने के लिए इस तरह की कोशिश की जा रही है। और मुझे यकीन है कि कानून अपना काम करेगा। किसी को आप आरोपी बनाते हैं तो इसका हरगिज ये मतलब नहीं है कि उसको सजा हो गई। ये तो जो आरोप लगा रहे हैं उनको प्रूफ करना पड़ेगा कोर्ट में बियॉन्ड रीजनेबल डाउट। उस वक्त तक किसी को आप आरोपी नहीं करार दे सकते। और जो भी ये इल्जाम लगा रहे वो सिर्फ एक नफरत की बुनियाद पर इल्जाम लगा रहे। और हमको यकीन है कि अब वो बच्ची गिरफ्तार हो चुकी है, और इंशाअल्लाह जुडिशियल प्रोसेस अपना काम करेगा, और जो भी कानून से होगा वो आपके सामने आएगा। मगर इसको किसी पार्टी से जोड़ना सरासर गलत है, ये मैं आपको बोलना चाह रहा हूं। देखिए, कोर्ट में इसका मुकाबला करेगा लड़का, वो कोर्ट में जाकर बताएगा वो। इससे कोई परेशानी की बात नहीं है। आप किसी को भी आरोपी बना सकते हैं। मुंबई ट्रेन ब्लास्ट किसने किया बोलो, किसने किया बताओ। कितने 80 लोग कितने ज्यादा मारे गए, आज तक वो परिवार तड़प रहा है, चाहे हिंदू मुसलमान कोई हो। मालेगांव ब्लास्ट किसने किया बताओ, दोनों ब्लास्ट, आज तक वो परिवार तड़प रहे हैं। जो लोग 8-8 साल 5-5 साल जेल में सड़ गए, जिनके लोग मारे गए, ना उनको इंसाफ मिला, जिनको पकड़कर जेल में डाले उनको इंसाफ मिला। तो हम आपसे रिक्वेस्ट कर रहे
کہ آپ بھی سوچ لیجئے ممبئی ٹرین بلاسٹ, مالیگاؤں کے دونوں بلاسٹ ایسا ہی ماحول کریٹ کر گیا تھا, اور بعد میں جب نتیجہ آیا آپ لوگ رپورٹ بھی نہیں کرتے. آپ لوگ کبھی اس پریوار کے گھر کو گئے جس کے مالیگاؤں مارے گئے کہ بتاؤ آج ججمنٹ آیا کہ کسی نے نہیں کیا, بتاؤ تم کو کیسا فیل ہوتا ہے؟ آپ نے کبھی ممبئی ٹرین بلاسٹ کے جو لوگ مارے گئے جس میں ہمارے بڑی تعداد میں ہمارے ہندو بھائی بہن تھے, ان کے گھر گئے آپ لوگ, پوچھا آپ نے؟ یعنی آپ نے جو لوگ الزام لگا رہے کہ بھائی آج کورٹ کا ججمنٹ آیا, پھر وہ پریوار کا کلوزر ہی نہیں ہوا. اسی لیے ہم آپ سے ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ اتنا اچھل کود مت کرو. وہ انگریزی میں کہاوت ہے جیک ان دا باکس, جیک ان دا باکس کا کردار ادا مت کرو. نہیں سن لیجئے, آپ کو نہیں بول رہے, آپ کو نہیں بول نہیں, آپ کو نہیں سن تو ارے ہم کو بولنے نہیں, ہم کو بولنے دیجئے. میں آپ کے پورے سوال ہے, میرے کو جواب دینے کا اختیار ہے. آپ کو پسند نہیں ہے تو چھوڑ دو نا, دل پہ مت لو, گردے پہ لو. کیوں دل پہ لے رہے تم؟ ارے چھوڑ دیجیے نا, ہم آپ کو جواب دے رہے. آپ کا سوال کریں, ہم نہیں روکے آپ کو. ہمارا جواب اب میں کیا وہ جواب بھی آپ کی طریقے سے دوں کیا؟ یہ ہمارے کو کہنا ہے. اب اس سیٹ کے کوئی اور سوال ہے آپ کا؟ نہیں, ابھی اس ٹاپک پہ ہوگا. نہیں اس ٹاپک سبھی لوگ آپ ہی کو ٹارگیٹ کر رہے ہیں اس سب معاملے میں, ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ لیکن ٹھیک ہے, دیہات کے الگ الگ ٹائپ آ رہے ہیں ہمارے, اور ایم آئی ایم پہ ہی ٹارگیٹ کیا جا رہا ہے آپ کو, امتیاز جلیل جی کو, آپ کی پارٹی کو. نہیں ٹھیک ہے, آپ ٹارگیٹ کریے نا ہم کو, کم سے کم بی ٹیم تو نہیں بول رہے. ٹارگیٹ کرو, کوئی بات نہیں, ہم فیس کریں گے. ہم بول رہے سب جھوٹ ہے, یہ ہم بالکل اس کو رد کرتے ہیں. اس کو وی کنڈیم آل دس ایلیگیشن لگا رہے, بیکار ہے یہ. نہیں سر, تمہارے مدرسوں کے اوپر گناہ داخل ہوا. ہاں تو ہو گیا تو. ہاں یہ دیکھو ابھی کتنے ایم ایل اے ایم پی پہ گناہ داخل ہے ابھی. نہیں ایک بات سنو, نہیں ابھی مہاراشٹر کی ودھان سبھا میں کتنے پہ گناہ داخل ہے؟ کیا کریں گے اس کو؟ ایم پی بنانا, ایم ایل اے بنانا؟ ارے چھوڑ دے. دیکھو کورٹس, دیکھیے بھائی سنیے, قانون کیا بولتا؟ انوسنٹ انٹل پروون گلٹی, ہے نا؟ رک جائیے اب آپ نا, نہیں رک جائیے, نہیں رک جائیے. ہم کو کورٹ پہ بھروسہ ہے, ہم کو قانون بھروسہ ہے. ہم قانون اس کو سب بتا دے گا, دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا. یہ کیا ہے بھائی, ایک ماحول بنانا. 6 بجے او بریکنگ نیوز, ہاں 8 بجے بریکنگ نیوز, 9 بجے بریکنگ نیوز, 10 بجے بریکنگ نیوز, بعد میں پھوس ہو جاتا پورا. ہم آپ کو اگزامپل دے رہے ٹرین بلاسٹ میں کیا ہوا, ہم آپ کو اگزامپل دے رہے مالیگاؤں کے 2 بلاسٹ میں کیا ہوا, ان جو پریوار مارے گئے ان کا کیا ہوا, جو پریوار کو جسٹس نے. اسی لیے ہم آپ کو بول رہے کہ یہ جو ٹرائل بائی میڈیا چلانے کی کوشش کی جا رہی ہے, اٹ ول ناٹ سرو دا پرپز آف ایکچوئل جسٹس, اینڈ جسٹس شوڈ بی ڈن, اٹ شوڈ سین ٹو بی ڈن. ہاؤ کین ون فارم این اوپینین؟ تو courts will decide. And I am telling you on the basis of the FIR only. The FIR says that they found one burqa. What does that prove? Every Muslim household will have this. Every Muslim household will have a book called Quran Sharif, will have a book called Hadith Sharif, will have a book on Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. How is it that you're taking, آپ ایک سنیے ہماری بات, this is very objectionable. اور آپ بول رہے یہ ہوا. ارے بھائی کسی پہ کیس بک ہوا, ٹھیک ہے, کورٹ کرے گا نا. اگر آپ کو جو کوئی بول دیا, ایسا بولا, اس پہ کیسا ہوگا بتائیے؟ زندگیاں خراب ہو گئے. سنیے آپ ایک بات, اگر آپ کو جسٹس چاہیے تو ٹرائل بائی میڈیا مت کریے. کئی لوگوں کی زندگیاں برباد ہو گئے ممبئی وہ ٹرین بلاسٹ میں, مالیگاؤں میں. دلی میں 8 سال بچے جیل میں رہ کے آئے, کچھ نہیں نکلا بول رہا ہوں میں آپ کو. دلی رائٹس میں لوگ نکل گئے, کچھ نہیں نکلا. اور جب کورٹ اپنا ورڈکٹ پروناؤنس کرتا تو آپ لوگ, خاص طور سے آپ سے شکایت ہے میرے کو, آپ لوگ رہتے ہی نہیں وہاں پر. اور دوسری چیز کیا ہے سنیے, حیدرآباد کا ایک بچہ ہے, اس میں ایک محترمہ ہے. ہاں وہ محترمہ جو ہے کسی زمانے میں ہمارے بی جے پی اور نام نہ کھولو, انہوں بڑے قریب تھے.
ان کا انٹرویو لیے بڑے بڑے لوگوں کا ان کے. آپ بتائیے کہ حسن صدیقی کو آپ ٹویٹ کیے, آپ ایکس پہ ڈالے, یہ بچہ اس کو ری ٹویٹ کرا, چندی گڑھ کی پولیس اس لے کے جیل میں ڈال دی, جیل میں ڈال دیے. بھائی کیا ہے یہ؟ جو لکھا آبجیکشنیبل, جو لکھا ہے نہیں لکھا والا, اس کو نہیں پکڑ رہے. وہ بچہ بےچارا حیدرآباد سے اٹھا کے چندی گڑھ میں جیل میں ڈال دیا اس کو. کیا ہو رہا ہے بھائی یہ؟